अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं हो क्या रहा है। मैं हूं फैसल अब्बासी, ग्रुप एडिटर 92 न्यूज़। इरशाद अहमद आरिफ सब साथ हैं। शुक्रिया इरशाद साहब आपका। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मुबारक सानी केस की समाअत हुई है और ये दूसरी बार जो नज़र सानी की अपील है वो दायर की गई थी। जो दीवानी के मामलात हैं उसके तहत हुकूमत की तरफ से ये अपील सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी गई थी और सुप्रीम कोर्ट ने वफाक़ी हुकूमत की अपील को मंजूर करते हुए जो मुतनाज़ा पैराग्राफ थे उनको हज़फ कर लिया गया है। पैराग्राफ नंबर 7 को भी हज़फ कर लिया गया है, पैराग्राफ नंबर 42 को भी हज़फ कर लिया गया है। यहाँ इस बात को भी ज़रूर जहन में रखना चाहिए कि इससे पहले भी इस फ़ैसले पर जो नज़रसानी हुई थी उस पर जो फ़ैसला आया था, अब जो एक अवामी रद्द-ए-अमल भी सामने आया, उसके बाद हुकूमत ने भी जो उलमाए कराम हैं उनसे मुशावरत की और मुत्तफ़िक़ा फ़ैसले के बाद अब जो हुकूमत की तरफ से सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया गया और अब इस पर ये हज़फ कर ली गई हैं। इस मौके पे जो चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं काज़ी फ़ाइज़ ईसा साहब, उन्होंने ये कहा है कि इंसान हूँ और गलती हो भी सकती है, पार्लियामान सुप्रीम है, पार्लियामान चाहे तो अदालत का फ़ैसला भी बदल दे। और मौलाना फजल रहमान भी अदालत में पेश हुए, मुफ्ती तकी उस्मानी वीडियो लिंक के ज़रिए पेश हुए, दीगर उलमाए कराम और अकाबरीन भी आज सुप्रीम कोर्ट में पेश हुए हैं। साथ ही साथ जो दूसरी बड़ी डेवलपमेंट है, कल तक बल्कि आज सुबह तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग दावे कर रहे थे, ललकार रहे थे, पुकार रहे थे इस्लामाबाद में जलसा हर सूरत करेंगे। गुज़श्ता रोज़ कमिश्नर इस्लामाबाद की तरफ से जो मुअत्तल किया गया जलसा, तो उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने बहुत शोर मचाया। अली अमीन गंडापुर ने कहा मैं ख़ुद क़यादत करूँगा, लेकिन आज आज़म सवाती साहब और बैरिस्टर गौहर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बताया जी जलसा जो है वो आज मनसूख कर दिया गया है। 27 तारीख को लाहौर में और 8 सितंबर को इस्लामाबाद में जलसा होगा और ये बानी पीटीआई ने कहा है। एक मुबैना तौर पे ऑडियो सामने आई है अलीमा खान साहिबा की, उन्होंने कहा कि इनकी मुलाकात कैसे हो गई है आज़म सवाती साहब की, और दीगर भी तहफ़्फ़ुज़ात उन्होंने उठा दिए। उन्होंने कहा ये तो लोग बानी को बाहर लाना ही नहीं चाहते हैं, रिहाई चाहते ही नहीं हैं। बहरहाल एक बैकफायर हो गई स्ट्रैटेजी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी। सेनेटर अली ज़फ़र साहब ने हमें ज्वाइन किया है, मायनाज़ कानूनदान भी हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा भी हैं। इरशाद साहब, अली ज़फ़र साहब से ही आगाज़ कर लेते हैं। अली ज़फ़र साहब, कल तक ललकार थी, पुकार रहे थे, आप ऐलान कर रहे थे किसी सूरत नहीं रुकेंगे, हुकूमत को आप आंखें भी दिखा रहे थे, लेकिन आखिरी घंटे में जलसा मनसूख कर दिया, ये क्या हिकमत अमली रही? जी, यकीनी तौर पे कल तक जो फ़ैसला था वो तो यही था, बल्कि रात तक फ़ैसला यही था कि हर सूरत में ये जलसा किया जाएगा, क्योंकि ये एक आइनी हक़ है और इसमें एनओसी एक बार दे दिया गया था, उसको मनसूख करना दुरुस्त नहीं है। और यही कंसेंसस भी था, पॉलिटिकल लीडरशिप सारी के साथ। मेरी बात भी अलग अलग लोगों से भी हुई और यही बात थी कि हमने हर सूरत में करना ही करना है जलसा। लेकिन सुबह ये फ़ैसला किया गया कि इसको मनसूख करना है जलसे को। अब उसकी क्या वजह है वो अभी तक क्लियर नहीं है, लेकिन जो सामने नज़र आती है बज़ाहिरन वो यही है कि शायद ये कहा गया था कि चूँकि कुछ और मसाइल भी हैं जहाँ इस्लामाबाद में इकट्ठे हो रहे हैं लोग, तो ये ना हो कि किसी किस्म का लॉ एंड ऑर्डर हो जाए या तसादम हो जाए और ख़ुदा न खास्ता नुकसान हो। तो मेरा ख़्याल है ये बज़ाहिरन नज़र आता है वजह जिसकी वजह से मनसूख हुई। लेकिन बेहतर ये होता है यकीनी तौर पे कि अगर इसको जब एनओसी नहीं दिया गया था और इंतज़ामिया अगर बता देती कि ये मसला है तो पहले से ही फ़ैसला हो जाता, बजाय ये कि आखिरी मोमेंट पे, आखिरी मरले पे आके इसको मनसूख किया जाए। उससे कुछ कन्फ्यूजन हुई है, लोगों में कुछ नाउमीदी पैदा हुई है और जिस तरह आप बता रहे थे कि वो स्टेटमेंट्स भी आई हैं, सोशल मीडिया पे भी नज़र आ रहा है। तो एक क्लैरिफिकेशन आनी चाहिए और आएगी बहुत जल्द कि क्या वजह थी। लेकिन होता है ये, ऐसा हो जाता है, इसमें मायूसी की ज़रूरत नहीं है। ये कन्फ्यूजन होती है इस किस्म के सियासी माहौल में और इसकी जो क्लैरिफिकेशन है जब आएगी तो मेरे ख्याल बेहतर वजाहत आ जाएगी जब ये इसके ऊपर। अली ज़फ़र साहब, वो आपकी एक पार्टी है, पार्टी का एक स्ट्रक्चर है, उसके चेयरमैन हैं जनाब गौली खान साहब,
सेक्रेटरी जनरल हैं उमर अयूब साहब, एक कोर कमेटी है, पॉलिटिकल कमेटी है। अलीमा खान का एतराज़ ये है कि आप फैसले खुद क्यों नहीं करते। एक शख्स जो जेल में बैठा है, जिसको हालात का ज़्यादा इल्म नहीं है कि बाहर क्या हो रहा है, जो भी जाएगा वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू उनके सामने रखेगा और वो उस पर फैसला करने पर मजबूर होंगे। एक तो ये फैसले आप खुद क्यों नहीं करते, नंबर वन। दूसरा एतराज़ जो अलीमा खान साहब की तरफ से आया और आपके कारकुन भी उठा रहे हैं, वो ये है कि जी वैसे तो कल भी मेरा ख्याल है, कल या परसों मैं देख रहा था कि आपकी और मशहद यूसुफजई की सिर्फ मुलाकात कराएगी, बाकी किसी वकील को भी अंदर नहीं जाने दिया गया। लेकिन आज अचानक जेल के दरवाजे खुल गए जनाब आज़म स्वाति साहब के लिए भी, गौहर अली खान साहब के। ये एतराज़ भी अलीमा खान की तरफ से आया है कि ये क्या मुलाकात खान साहब की ख्वाहिश पर हुई, इन दो लीडरों की ख्वाहिश पर हुई, या इस्टेब्लिशमेंट की ख्वाहिश पर हुई। तो इसके बारे में कोई तसल्ली बख्श वजाहत आपके सामने है, आपसे किसी ने की है या आपने किसी से पूछा है? जी मैंने पूछा है, अभी तक इसकी वजाहत तो जब तक मुझे कंफर्म इमरान खान साहब से मैं कल मिल रहा हूँ और कंफर्मेशन जब तक नहीं आती, मैं शायद फाइनल फैसला या फाइनल जवाब आपको ना दे सकूं। लेकिन जो अंदाज़ा है मेरा कुछ गुफ्तगू करने लोगों के, वो मैं ज़रूर बयान कर देता हूं। लेकिन जिस तरह एक सब्जेक्ट टू करेक्शन के हो सकता है मैं गलत भी कह रहा हूं जब तक कंफर्म नहीं होता। कल मुझे लगता यही है कि ये इमरान खान साहब ने तो ये नहीं मांगा होगा, ये मुलाकात उनको पता भी नहीं होगा। ये तो मेरा ख्याल है क्लैरिटी है, क्योंकि उनको जब मुलाकात होती है तो बाकायदा उसका एक प्रोसेस होता है, प्रोसीजर होता है, और ये प्रोसीजर के बाहर था, नंबर एक। नंबर दो, इसमें ये भी बड़ा क्लैरिटी है कि जो जेल अहकाम थे उनको कहीं ऊपर से इंस्ट्रक्शंस आई होंगी। ये सिर्फ चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर साहब या स्वाति साहब के कहने पे नहीं खोला जा सकता जेल, तो जेल अथॉरिटीज़ को ऊपर से ज़रूर किसी किस्म की इंस्ट्रक्शंस आई होंगी। अब तीसरी बात ये है कि किसने इंस्ट्रक्शंस दी और क्या हुआ। फिर ये मीटिंग हुई और ये मीटिंग के बाद ये अनाउंस हुआ। अब ये हमारी क़यादत की तरफ से आई, ये पता नहीं, क्योंकि क़यादत की तरफ से मैं इसलिए कहूँगा कि मेरे अंदाजे में नहीं आई, क्योंकि रात तक क़यादत का जो फैसला था वो यही था कि जलसा होगा। तो अली जफर साहब, नहीं, अगर जो आप बात कर रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से आई, तो इससे क्या मुराद ली जाए कि आपकी जमात में कुछ लोग इस्टेब्लिशमेंट के साथ राब्ते में हैं, वो उनसे मिले हुए हैं, वो उनकी बात को समझ रहे हैं? नहीं, ये जिस तरह मैंने पहले कहा कि मेरा अंदाज़ा है, मैं अंदाजे से बात कर रहा हूँ, लेकिन ये बात नहीं। अगर इस्टेब्लिशमेंट से मतलब मुराद ये हो सकता है कि शायद उनको कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी मिली हो कि वाकई ही बहुत मेजर कोई क्राइसिस है या ख़तरा है, जो लोगों को जो आ रहे हैं मजमे में या जुलूस में, वो उनको ख़तरा हो सकता है जान का, तो इन्फॉर्मेशन दी गई हो हमारी क़यादत को कि ये हो सकता है, आप इस चीज़ को अवॉइड करें, इसको अवॉइड करें। और वो इतला देने के लिए जब चाहे वो इस्टेब्लिशमेंट से आई हो या हुकूमत की तरफ से आई हो, जब इतला आ गई तो उसके बाद हो सकता है क़यादत ने समझा हो कि ये मीटिंग ज़रूरी है और चेयरमैन साहब को बताना ज़रूरी है। तो इसका ये ख़तर मतलब नहीं है कि वो कोई राब्ते में है। इसका मतलब ये है कि राब्ता किसने किया। राब्ता हो सकता है सिक्योरिटी एजेंसीज़ ने किया हो, राब्ता हो सकता है हुकूमत की इंटीरियर मिनिस्ट्री ने किया हो, लेकिन किसी इन्फॉर्मेशन के बेसिस पे लगता है कि राब्ता हुआ था। कोई ये इन्फॉर्मेशन जो इस बेसिस पे हुआ राब्ता, क्या वो जेन्युइन थी, क्या वो जायज़ इन्फॉर्मेशन थी या नहीं, वो तो बाद में पता चलेगा। लेकिन यकीनी तौर पे अगर कोई इन्फॉर्मेशन ऐसी आती है कि जलसा डेंजरस हो सकता है, ख़तरनाक हो सकता है लोगों के लिए, तो फिर उस सिलसिले में अगर कोई इक़दाम उठाने पड़े हों चेयरमैन को या स्वाति साहब को और मुलाकात करनी पड़ी हो, तो फिर हो सकता है वो उस वजह से मिलने गए हों। लेकिन जिस तरह मैंने कहा कि कन्फ्यूजन ख़त्म करने के लिए एक कन्फर्म्ड स्टेटमेंट है, और वो मैं यकीनी तौर पे बता सकूंगा आपको कल जब मेरी मुलाकात होगी इमरान खान साहब से।
اچھا، گزشتہ روز یا اس سے ایک دن پہلے جو آپ کی ملاقات ہے، جو علیمہ خان صاحب نے جس کا ذکر کیا، اس میں ظاہر بات ہے کہ یہ جو فیض حمید صاحب کا کیس چل رہا ہے اور 9 مئی کے حوالے سے باتیں آ رہی ہیں، اس پر ڈسکشن ہوئی ہوگی، تو خان صاحب کا تازہ ترین پوائنٹ آف ویو کیا ہے؟ ایک تو جو سنا جا رہا ہے اور خان صاحب کو بھی خطرہ ہے کہ مجھے ملٹری کورٹ میں لے جایا جائے گا، اور دوسرا یہ ہے کہ فیض حمید صاحب کی طرف سے وہ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ گرفتار ہوئے ہیں، کوئی ایسی انفارمیشن سامنے آتی ہے جیسے یہ رابطے اسٹیبلش ہوتے ہیں، تو کیا یہ کیس ملٹری کورٹ میں جا سکتا ہے آپ کے خیال میں، ایک قانون دان کے طور پر آپ سمجھتے ہیں؟ جی دیکھیں، یہ تو آبویسلی کیس بوگس ہی لگ رہا ہے جس طرح باقی سارے کیسز ہیں۔ جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ ملٹری کورٹ میں یا سویلین کورٹ میں ٹرائل ہو سکتا ہے یا نہیں، بڑا کلیئرٹی ہے کہ جہاں تک ایک سویلین ہے ان کا ٹرائل تو ہر صورت میں سویلین عدالت میں ہی ہوگا، انلیس ان کے خلاف الزام ٹیررزم کا ہو، دہشت گردی کا ہو، یا کوئی کنسپریسی کا ہو ایسا جو کہ ملٹری کے خلاف ہو یا ملٹری کی انسٹالیشنز کے خلاف ہو، تو اس صورت میں تو سویلین کا ٹرائل کیا جا سکتا ہے ملٹری کورٹ میں، لیکن کوئی اور ایسا جواز نہیں بنتا کہ آپ سویلین کو ملٹری کورٹ میں ٹرائی کریں۔ تو اس لیے یہ تو الزامات، اگر آپ فی الحال ان کو الزام سمجھ کے یہ سوچتے ہیں کہ کس پہ ٹرائل ہوگا، تو خان صاحب کو کوئی خطرہ نہیں میری نظر میں کہ اس کیس میں ٹرائل ان کے خلاف ہو سکتا ہے، اس میں قانونی۔ لیکن جہاں تک آرمی پرسنل کا تعلق ہے، ان کے خلاف ضرور ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ اگر کوئی ان کے خلاف ایسا الزام ہے کہ اپنی ڈیوٹی کرتے ہوئے انہوں نے کوئی ایسی بات کی جب وہ سروس میں تھے، تو پھر ان کے خلاف ٹرائل ہو سکتا ہے۔ اچھا، اس میں علی ظفر صاحب بات ہو پھر نہیں۔ ایک دلیل یہ دی جا رہی ہے کہ جو آرمی ایکٹ کا آرٹیکل 31 ہے، اس کے تحت اگر کسی مرکزی کردار کوئی ایسا شخص ہے جو آرمی پرسنل ہے یا رہا ہو، اور وہ اس کے ساتھ جو باقی ملوث لوگ ہیں، ابھی جو فیض نیٹ ورک کی بھی بات کی جا رہی ہے، وہ بھلے سویلین ہوں تو ان کا ٹرائل بھی وہاں ہوگا، آپ کیا سمجھتے ہیں یہ درست ہے اور پہلے ایسا ہوا ہے؟ جی یہ بالکل درست ہے، بٹ اس کا میں ایک ایگزامپل آپ کو دوں۔ ایگزامپل اس قانون جو آپ نے شک قانون کی ہے، یہ موجود ہے شک، اور اس میں ایشو یہ ہے کہ سپوزنگ آپ کی ایک میوٹنی ہو رہی ہے، ایک مل جات، جس طرح کنسپریسی کیس تھا آپ کو یاد ہوگا، جس میں ملٹری کے افسرز بھی تھے اور سویلینز بھی تھے کچھ ملوث، جنہوں نے کنسپریسی کی تھی یا جنہوں نے ایک پلان کیا تھا کہ ہم حکومت کو اوور تھرو کریں گے، حکومت کو ختم کریں گے، تو اور لیکن وہ پکڑے گئے۔ اس قسم کی سچویشن میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ ملٹری ٹرائل ہوگا، اور وہ اس میں جو آرمڈ فورسز کے پرسنل ہیں انوالوڈ، اور ان کے ساتھ اگر کوئی سویلین بھی ملوث ہیں تو ان کو بھی کیا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ اس قسم کے ایکسٹریم کیسز ہیں جس کا میں نے ذکر کیا۔ اگر آپ اس کو کسی اور طریقے سے سوچیں یا کسی اور اینگل سے کریں، تو پھر آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ جب بھی ایک آرمی افسر کو آپ ملٹری ٹرائل کریں گے تو آپ ساتھ سویلین کی بھی ملٹری کورٹ میں ہی ٹرائل کر سکتے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے۔ ہر قسم کا آفینس جو ہے، ہر قسم کا جو الزام ہے، اس کو دیکھنا پڑے گا کہ کیا جرم کیا ہے، اور پھر اس کے مطابق فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ کون سے سویلین کو ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیا جا سکتا ہے یا نہیں کیا جا سکتا۔ علی ظفر صاحب، ایک تازہ ترین نوٹیفیکیشن سامنے آیا جس میں آپ کی جو لیگل معاملات کے ہیڈ تھے حامد خان صاحب، ان کو ہٹا کے جناب سلمان اکرم راجہ صاحب کو ان کی سربراہی دی گئی ہے، جو قانونی معاملات دیکھیں گے۔ تو یہ بھی کوئی پارٹی کے اندر اختلافات کا شاخسانہ ہے، عدم اعتماد ہے حامد خان صاحب پر؟ جی یہ نوٹیفیکیشن تو آئی ہے، لیکن اس میں کہیں ذکر نہیں ہے کہ اس کی ٹرمز آف ریفرنس کیا ہے، اور ان کا عہدہ کیا ہے، کیونکہ کانسٹیٹیوشن میں تو ایسا کوئی آئین جو پی ٹی آئی کا ہے اس میں تو ایسا کوئی عہدہ نہیں ہے، نہ پہلے تھا، نہ حامد خان صاحب کے پاس عہدہ تھا پہلے۔ تو یہ کچھ شاید ایک نوٹیفیکیشن دی گئی ہے، مے بی اس کا مقصد یہ ہے کہ ایک سینٹرل فگر ہو یا ایک سینٹرل باڈی ہو جہاں سارے کیسز جو پی ٹی آئی کے ریلیٹڈ کیسز ہیں ان کا ایک سیکٹریٹ بنایا جائے،
تو شاید یہ اس کو اب نوٹیفیکیشن کو فردر ڈیولپ کیا جائے گا اور پھر ہم بتائیں گے، لیکن اس میں کوئی کسی کو ریپلیس نہیں کیا جا رہا یا کسی کو ہٹایا نہیں جا رہا، کیونکہ حامد خان صاحب تو ہیں، وہ بہت سارے کیسز دیکھ رہے ہیں ہماری پارٹی کے، پی ٹی آئی کے، اور دیکھتے رہیں گے، اور جو کیسز ان کے جن کیسز میں وہ انوالوڈ ہیں، جس میں وہ وکیل ہیں، وہ کیسز خود چلائیں گے اور اسی طرح چلائیں گے جیسے پہلے تھا. تو یہ میرا خیال ہے اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑے گا. یہ ایسا امپریشن اگر دیا جا رہا ہے کہ حامد خان صاحب کو ریپلیس کیا گیا ہے تو میرا خیال ہے میری نظر میں یہ درست نہیں. اچھا، آخری سوال کیونکہ آپ کے پاس وقت کم ہے، یہ فرمائیں کہ اگر 8 تاریخ کو 8 ستمبر کو بھی حکومت کی طرف سے NOC نہیں ملتا یا اسی طرح کے شکوک و شبہات بیان کر دیے جاتے ہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے آپ کا جلسہ جو ہے وہ حکومت کی منظوری سے مشروط ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ شاید موجودہ دور حکومت میں کبھی بھی جلسہ نہیں کر پائیں گے، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ کبھی آپ کو اجازت ملے گی آپ لاہور میں، پنجاب میں یا اسلام آباد میں کبھی جلسہ کریں گے. تو یہ آپ کی طے شدہ پالیسی ہے؟ اب یہ آپ نے بڑا مشکل سوال پوچھ لیا، کیونکہ جب میرے سے پہلے یہ سوال پوچھا جاتا تھا تو میں یہ کہتا تھا کہ آپ NOC کے ساتھ ہم جلسہ کریں گے، اس کے بغیر نہیں کریں گے. لیکن کل میرے سے جب پوچھا گیا تھا ایک پروگرام پہ کہ کیا آپ جلسہ کریں گے چاہے NOC آپ کا نہیں ہے، تو میں نے کہا تھا بالکل یہی ہمارا فیصلہ ہے کہ ہم جلسہ کریں گے چاہے NOC ہو یا نہ ہو. لیکن اب جو آپ نے سوال پوچھا مستقبل کے لیے، تو میرا خیال ہے میرا جواب ہاں یا نہیں میں ہی ہوگا. مجھے بھی نہیں پتا کہ الٹیمیٹلی کیا ہوگا. لگتا یہی ہے کہ NOC اگر نہیں ہوگا تو جلسہ بھی نہیں ہوگا. ابھی تک تو یہی ہم دیکھتے رہے. ٹھیک، بہت شکریہ بیرسٹر علی ظفر صاحب. ارشاد صاحب، ذرا پاکستان تحریک انصاف کے اب جلسے پہ آ جاتے ہیں. آپ کو بالکل یاد ہوگا کہ کل محمد احمد خان بچر صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اپوزیشن لیڈر ہیں پنجاب اسمبلی میں. ان کے دعوے کیا تھے؟ علی امین گنڈا پور صاحب کی کل تک کی للکار کیا تھی اور آج صبح تک. اب یہ جو بات علی ظفر صاحب بھی اس پہ ایک کویسچن مارک چھوڑ رہے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب کی ملاقات کیسے ہو گئی. علیمہ خان صاحبہ بھی کہہ رہی ہیں کہ اعظم سواتی صاحب کی ملاقات کیسے ہو گئی. اور ہم بھی یہ دیکھ رہے ہیں کہ اعظم سواتی صاحب ان لوگوں میں نہیں ہیں کہ جو ریگولر ملاقاتیوں میں شامل ہیں یا ملاقاتوں کے طلبگار ہیں. اب اس سے کیا تاثر لیا جائے؟ کیا جو خوشگمانی علی ظفر صاحب کی ہے کہ کچھ لوگ پاکستان تحریک انصاف کو میسج کنوے کیا گیا ہوگا حکومت کا یا انٹیلیجنس اداروں کا کہ حالات خراب ہو سکتے ہیں، وہ نیک نیتی سے گئے ہیں، یا کچھ لوگ رابطے میں ہیں، وہ ریپ PTI میں رہے ہیں لیکن وہ ایجنڈا کہیں اور سے لے رہے ہیں. لیکن یہ کتنا بڑا چیلنج بن گیا ہے ود ان PTI کارکن اور قیادت میں اخلاء کا؟ دیکھیں، اس کے 2 پہلو ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جلسہ کرنا PTI کا حق ہے، قانونی حق ہے، آئینی حق ہے، جمہوری حق ہے. حکومت نے کل جو کچھ کیا پورے پنجاب میں اور اسلام آباد میں، وہ بدحواسی کی انتہا تھی کہ موٹر وے آپ بند کر رہے ہیں، رنگ روڈ آپ بند کر رہے ہیں، سڑکیں بند کر رہے ہیں، کنٹینر لگا رہے ہیں، زندگی مفلوج آپ نے اسلام آباد کی کر دی. یہ بدحواسی تھی اور اس کا مطلب یہ تھا کہ حکومت خوف زدہ ہے. حکومت نے اپنے خوف کا اظہار کیا اور PTI جو مقصد جلسے سے حاصل کرنا چاہتی تھی وہ جلسہ کیے بغیر حاصل ہو گیا. ایک تو اس کا پہلو یہ ہے جو ہمیں ماننا چاہیے. دوسرا یہ ملاقات کا معاملہ ہے. اگر تو یہ حکومت کی یا کسی حکومتی ادارے کی خواہش پر ملاقات ہوئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے دباؤ محسوس کر لیا کہ اگر یہ جلسہ ہو جاتا ہے، لوگ پہنچ جاتے ہیں اور دفعہ 144 کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جلسہ ہو جاتا ہے تو ہمارے لیے بڑی شرمندگی کا باعث ہوگا. اس لیے کوئی نہ کوئی اطلاع دی گئی ہوگی کہ جناب اس وجہ سے آپ جلسہ ملتوی کر دیں، اور کوئی نہ کوئی یقین دہانی بھی کرائی گئی ہوگی. یہ بھی ایک کامیابی ہے PTI کے، میں سمجھتا ہوں کہ حکومت نے بالآخر اس دباؤ کو محسوس کیا اور درمیان داری کر کے اس معاملے کو ٹالنے کی کوشش کی. اب دوسرا جو پہلو ہے وہ PTI کے حوالے سے وہ یہ ہے کہ جی یہ ملاقات اگر ہوئی ہے اور اتنی جلدی ہوئی ہے، اور جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ اعظم سواتی تو ان کے مستقل ملاقاتیوں میں شامل نہیں ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ جب بھی رابطہ ہوا ہے تو بجائے اس کے کہ وہ کور کمیٹی کو مطلع کرتے ہیں گوہر علی خان صاحب اور کہتے کہ جی ہم اپنی میٹنگ کرتے ہیں، ہم اپنی کوئی چیزیں طے کرتے ہیں، اس کے بعد خان صاحب کے پاس جاتے ہیں، انہوں نے فل فور وہاں جانا
मंजूर किया, पसंद किया और वो चले गए। और जी। जाहिर बात है कि खान साहब को तो जो पिक्चर दिखाई गई होगी उसकी रोशनी में उन्होंने बात करनी होगी ना, फैसला करना होगा। लेकिन इस तरह बार बार जलसा जो आप मुलतवी करते हैं, आपके कारकुन जो है मायूस होते हैं। हर दफा कारकुन जो हैं अपने जेब से पैसा सही है इरशाद साहब, इस पर हम जरा डिटेल बात भी करेंगे। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सईद साहब हमें ज्वाइन करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा सईद गनी साहब ने। सईद साहब बहुत शुक्रिया आपका। सईद साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बड़े शिकवे चल रहे हैं बिजली के मामले पर भी। आज बिलावल साहब और शहबाज साहब की भी मुलाकात हुई। मुआशी पॉलिसियों पे आपको एतराज़ है। बुनियादी एतराज़ हुकूमती इत्तेहादी होते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को क्या हैं, और पीपल्स पार्टी ये क्यों तासुर दे रही है कि पीपल्स पार्टी की बात शायद हुक्मरान लोग या मुस्लिम लीग नून उस तरह नहीं सुन रही जिस तरह सुननी चाहिए? नहीं फैसल, एक तो मैं ये वजाहत कर दूं कि हम हुकूमती इत्तेहादी नहीं हैं, हम हुकूमत का हिस्सा वफाक में बिल्कुल भी नहीं है। आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि हम PMLN की हुकूमत को सपोर्ट कर रहे हैं, और जो मुल्की सूरत हाल थी फिर पार्लियामेंट में जिस तरह के नताइज आए और जिस तरह पार्टीज़ ने सीट्स ली थी, उसमें अगर आपने कोई ना कोई हुकूमत बनानी थी तो पीपल्स पार्टी को किसी एक तरफ जाना था। हमारे कई रहनुमा इस बात बता चुके हैं कि हमने पहले PTI से भी कोशिश की, क्योंकि उनकी सीट ज़्यादा थी, तो अगर वो चाहते तो हम उनके साथ भी गवर्नमेंट बनाने की बात कर सकते थे, उनको सपोर्ट भी कर सकते थे। लेकिन वो नहीं चाहते थे बात करना, तो दूसरा हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं था सिवाय इसके कि हम नून लीग की गवर्नमेंट बनाएं और उनका साथ खड़े हों। अब प्रॉब्लम हमारे साथ ये होता है कि हम एक अजीब सिचुएशन का शिकार हो जाते हैं बाज़ औक़ात, जब हुकूमत कुछ ऐसे फ़ैसले करती है जिसका ज़ाहिर है कि एक ब्लो बैक आता है, और वो फिर प्रॉब्लम होती है पीपल्स पार्टी के लिए, कारकुनों के लिए, और हमारी जो CC उसके लिए, कि हम एक चीज़ को उससे इत्तेफाक भी नहीं करते, लेकिन हुकूमत बचाने के लिए मुझे उनके साथ भी खड़ा होना पड़ता है। तो ऐसे इशूज़ पे हम चाहते हैं कि हुकूमत जो है वो पहले हमें एतमाद में ले ले, ताकि हम किसी ऑकवर्ड जो है वो सिचुएशन का शिकार ना बने। तो वो मसाइल पैदा होते हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि अच्छी बात यह है कि बातचीत के ज़रिए वो चीज़ें सॉर्ट आउट हो जाती हैं, और इस वक्त भी मुझे उम्मीद है कि जो भी इश्यूज़ हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएंगे। और अच्छी बात है कि कहीं कहीं प्राइम मिनिस्टर भी रियलाइज़ करते हैं कि कुछ चीज़ों को जो है वो बातचीत के ज़रिए हल करना चाहिए, और कुछ चीज़ें जो उनको शायद फैसले करने से पहले हमसे मशावरत कर लेनी चाहिए, जब वो नहीं करते हैं तो इसलिए मसाइल पैदा होते हैं। अगर वो पहले मशावरत कर लेंगे तो शायद मसले कम पैदा होंगे। सईद गनी साहब, एक तो आपने अच्छा किया ये वजाहत कर दी कि आप इत्तेहादी नहीं हैं, सहूलतकार हैं हुकूमत के। आप सहूलत फराम कर देंगे, उनकी हुकूमत चलती रहे। लेकिन ये है कि ज़रा 1 2 3 वो बता दें, वो कौन से पॉइंट्स हैं जिस पर आपको मुशावरत दरकार है लेकिन हुकूमत उसकी ज़रूरत महसूस नहीं करती, और इसकी वजह आप क्या समझते हैं कि क्यों वो आपको इग्नोर करते हैं या आपसे मुशावरत नहीं करते, जिसकी वजह से आपको ज़ाहिर है अपने हलके में, अपने वोटर्स में, अपने कारकुनों के सामने जो है वजाहतें देनी पड़ती हैं या मुश्किलात का सामना करना पड़ता है? इरशाद साहब, देखिए, जो बजट आया था उस बजट में कई ऐसी चीज़ें थीं जिस पर मैं समझता हूँ कि हमें नहीं बल्कि शायद कई लोगों के एतराज़ात थे। जिस तरह जो सैलरीड बेचारा हमारा तबका है, जो तनख्वाहदार तबका है, उसके ऊपर इनकम टैक्स जो है वो बढ़ाया गया। हम ये समझते हैं कि इनकम टैक्स बढ़ना चाहिए, बिल्कुल। हमारी जो कैपेसिटी है मुल्क की वो बहुत ज़्यादा है, हम ज़्यादा रेवेन्यू कलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि जो लोग पहले से ही ऑटोमेटिकली उस सिस्टम के अंदर इन हैं, जो बच नहीं सकते हैं, हम उनके ऊपर मज़ीद बोझ डालें। उस पर हमारा एक एतराज़ था। अच्छा, निजकारी एक बड़ा सेंसिटिव इशू है हमारे लिए। हम ये नहीं कहते कि जी जो इदारे अरबों रुपए के खसारे में हैं या हुकूमत के लिए बोझ बने हुए हैं, लेकिन हम ये भी समझते हैं कि निजकारी उसका एक हल नहीं है। हमारे सूबे ने और हमने कई ऐसी मिसालें कायम की हैं कि अब अगर आप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के ज़रिए चीज़ों को ठीक करने जाएं तो वो कामयाब एक मॉडल मौजूद है, जिससे आपके इदारे भी ठीक हो जाते हैं, जो ख़जाने के ऊपर बोझ होता है वो भी ख़त्म हो जाता है, और इदारे आपकी अपनी मिल्कियत रहते हैं और आपके असासों की कीमत बढ़ जाती है।
تو ایک ڈویبل سولوشن ہمارے پاس موجود ہے. ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ نجکاری مت کرو اور دوسرا حل نہیں بتا رہے ہیں. ہم اگر کہہ رہے ہیں کہ نجکاری مت کرو تو ہم اس کا دوسرا حل بھی ان کو دے رہے ہیں, اور اس پر بھی ہم چاہتے ہیں کہ اگر بات چیت کر کے یہ چیزوں کو آگے بڑھائیں گے تو مقصد جو ان کا ہے وہ مقصد بھی حاصل ہو جائے گا, لیکن شاید بہتر طریقے سے حاصل ہوگا. اس طرح کی امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں جہاں پیپلز پارٹی کا جو ایک نظریاتی کچھ چیزیں ہیں جو ہم نے اپنے منشور میں بھی رکھی ہوئی ہیں. اب ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہمارے منشور کو یہ نافذ کر دیں, لیکن کم از کم اگر ہم ان کے سپورٹ کرتے ہیں, آپ سہولت کار کہہ رہے ہیں, میں وہ الفاظ استعمال نہیں کروں گا, لیکن اگر ان کی حکومت کا ایک ہم سہارا ہیں, ہماری وجہ سے ان کی حکومت چل رہی ہے, تو کہیں نہ کہیں ان کو یہ چیزیں ضرور کنسیڈر کرنی چاہیے کہ ہمیں کم از کم پولیٹیکلی ہم ان کے فیصلوں کی وجہ سے ڈیمیج نہ ہو. صحیح ہے. پچھلے سال جب IMF کا معاملہ تھا اور تاخیر ہو رہی تھی تو ایک موقع پر شہباز شریف صاحب نے کہا, جب یہ معاملہ طے ہو گیا, اسٹینڈ بائی پروگرام مل گیا, تو شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جس میں بلاول بھٹو صاحب کی سفارتکاری کا بھی کمال ہے, انہوں نے اعتراف کیا. اب صورتحال یہ ہے کہ اسٹاف لیول معاہدہ ہونے کے 1.5 ماہ بعد بھی جو اجلاس ہو رہا ہے یا ہوا ہے اس میں پاکستان کا ذکر نہیں ہے, ایجنڈے پر پاکستان ہے ہی نہیں. اور اب کل وزیر خزانہ صاحب کہتے ہیں کہ شاید یہ ستمبر میں ایگزیکٹو بورڈ منظوری دے دے. اطلاعات یہ ہیں کہ جو ہم نے قرض رول اوور کرنا تھا چین سے, سعودی عرب سے, وہ فیسلٹی ہمیں حاصل نہیں ہوئی. جو گیپ ہے قرضوں کی ادائیگی کا وہ پورا نہیں ہو رہا, اور کہا یہ جا رہا ہے کہ, اور ہم نے اس کی خاطر اپنا جھکاؤ ویسٹ کی طرف کیا. کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ صرف ہماری معاشی ناکامی نہیں ہے بلکہ ایک صفاتی ناکامی بھی ہے. تو پیپلز پارٹی کی انپٹ کیا ہے؟ پیپلز پارٹی کیا سمجھتی ہے کہ تاخیر کی وجہ IMF کا کوئی سیاسی ایجنڈا ہے یا ہماری حکومت کی کوئی فیلئر ہے؟ میں یہ بات تو مانوں گا کہ میرے پاس کوئی بہت اس کی معلومات نہیں ہیں. جو باتیں آپ نے کہی ہیں مجھے نہیں پتا کہ بند کمرے میں کیا چیزیں ہو رہی ہیں, لیکن یہ بات تو سب کے علم میں ہے, اور وزیر اعظم صاحب بھی کئی مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ IMF کی بڑی کڑی شرائط ہیں جن کو ہم نے پورا کرنا ہے اگر کسی اگلے معاہدے میں ان کے ساتھ جانا ہے. اگر وہ شرائط پوری نہیں ہوتی تو ڈیفینیٹلی IMF نے جس طرح جب ہماری یہ 16 مہینے کی حکومت تھی جس کا ہم حصہ تھے, جب ہم اتحادی تھے, اس وقت بھی IMF نے, میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ٹھیک ٹھاک ناک رگڑوائی تھی, اور بہت ساری مشکلات کے بعد جا کر وہ معاہدہ ممکن ہو پایا تھا. اچھا, بلاول بھٹو زرداری صاحب کی جو عرصہ رہا جب وہ وزیر خارجہ تھے پاکستان کے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر شخص مانتا ہے کہ ان کی پرفارمنس جو ہے وہ کوئی ایکسٹراڈنری تھی, اور انہوں نے ہر شعبے میں, ہر ملک میں جہاں پاکستان آئسولیشن کا شکار تھا, انہوں نے بہت سارے مسائل ہمارے حل کیے, اور یقیناً جو IMF کے ساتھ ایشو تھا اس میں بھی کہیں نہ کہیں ان کا اتنا کردار موجود تھا. لیکن آج چونکہ ہم, میں نے پہلے کہا, حکومت میں نہیں ہیں, لیکن اگر ملک کی معاشی صورتحال کو دیکھیں تو IMF کے ساتھ جو ہمارا معاہدہ ہے وہ بہت ضروری ہے, باوجود اس حقیقت کے کہ اس کا برڈن بہت سخت جو ہے وہ ہمارے لوگوں کے اوپر, شہریوں کے اوپر آ رہا ہے, پڑ رہا ہے, اس کا امپیکٹ جو ہے. اب اس میں جو دیگر بڑے ممالک ہیں جن کی سپورٹ ہمیں درکار ہے, ظاہر ہے کہ ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں, اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو ملکوں کے تعلقات ہوتے ہیں وہ کوئی رومیو جولیٹ کا افیئر نہیں ہوتا, وہ اپنے اپنے مفادات کی بات ہوتی ہے. اور اگر پاکستان کے ساتھ کوئی ملک بہت اچھا چل رہا ہے تو اس کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں, اس لیے وہ ہمارے ساتھ اچھا ہے, اور اگر کبھی کوئی ملک ہم سے ناراض ہو جاتا ہے تب بھی اس کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں, اس لیے ہم سے ناراض ہو جاتا ہے. تو ہمیں کوشش تو کرنی چاہیے کہ جو شرائط ہیں اس میں جتنی ہم کمی لا سکیں, لیکن کمی لانے کے بعد بھی ہمیں وہ پورے کرنے چاہیے تاکہ ایک مرتبہ اسٹیبلٹی جو ہے ہماری اکنامی میں آ جائے. شرائط کا مرحلہ تو گزر گیا, اسٹاف لیول ایگریمنٹ جب ہو گیا, اسٹاف لیول ایگریمنٹ جب ہو گیا تو وہ تو اس بات کا عکاس ہے کہ شرائط تو پوری کر دی, اور وہ بجٹ میں بھی پوری ہو گئی, وہ بڑی جلدی ہو گیا. اب جو معاملہ رہتا ہے, اور ساری دنیا جانتی ہے کہ بورڈ سے منظوری میں پولیٹیکل اور ڈپلومیسی کا ایلیمنٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, تو آبویسلی کہیں نہ کہیں جو ارشاد صاحب بھی بات کر رہے تھے, آپ نہیں سمجھتے کہ اب اس جگہ پہ حکومت پاکستان کو زور لگانا پڑے گا, اور اگین پیپلز پارٹی اس میں کیا کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں, میں نے یہ بات کہی کہ یہ جو IMF کا معاہدہ ہے وہ ہماری معیشت کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے, ہماری اسٹیبلٹی کے لیے طرف جانے کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. اب پیپلز پارٹی حکومت میں ہو نہ ہو, میں تو کہتا ہوں اگر ہم اپوزیشن میں ہوں تب بھی ہمیں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ ملک کو معاشی بحران سے ہم ایک دفعہ نکالیں اور کوئی ایک صحیح ٹریک پر ہم آ جائیں. اب اس میں پیپلز پارٹی کی قیادت ماضی میں بھی ہمیشہ یہ مثالیں قائم کی ہیں
कि हम अपने मफादात से ज़्यादा मुल्क के मफाद को अजीज़ रखते हैं। हमारे मुल्क में रहने वाले लोग हमारे लिए ज़्यादा अजीज़ हैं, और अगर कहीं ज़रूरत पड़ी तो मैं आपको ये बता सकता हूँ कि आप प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी हों या चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी हों, अगर उनके किसी इकदाम से, किसी सपोर्ट से ये मसला हल हो सकता है तो वो ज़रूर करेंगे। और बिलावल साहब में अल्लाह ताला ने खासियत रखी है, और दुनिया में उनकी इतनी बात, शायद उनकी आवाज़ में इतनी ताकत है कि कई जगहों पर जहाँ मामला फंस जाते हैं तो वो चीज़ों को निकालने में कामयाब हो जाते हैं। जी सही मुझे है। उम्मीद है कि जहाँ ज़रूरत पड़ेगी अपना किरदार ज़रूर अदा करेंगे। ये जो बिजली का रिलीफ दिया मरीम नवाज साहबा ने, मियां नवाज शरीफ साहब ने उसका ऐलान किया, उस पर आपको एतराज़ है? जबकि पंजाब के अवाम को रिलीफ मिल रहा है तो सिंध को बजाय इसके कि उससे वो उसको मिसाल बनाएं और उस अपने अवाम को भी रिलीफ दें, एतराज़ात शुरू कर दिए। मुराद अली शाह साहब भी उस पर बोले, नासिर शाह साहब भी बोले, मुर्तज़ा वहाब साहब भी बोले। तो ये क्या मसला है? क्यों आपको बुनियादी एतराज़ क्या है अगर पंजाब को रिलीफ मिलता है? जी देखें, एक तो जो बात आपने कही, जिनका नाम लिया उनमें मैं भी शामिल हूँ, मैंने भी बात की थी इस पर। हाँ जी बिल्कुल। आपने बुनियादी तौर पर सूबाई हुकूमत जो है पंजाब की, वो खुद मुख्तार है। वो चाहें तो बिल्कुल 14 रुपये ना दें, 1400 रुपये दे दें यूनिट पर, उनको सहूलत, बिजली फ्री कर दें, हमें कोई इस पर एतराज़ नहीं है। हमारे लिए इशू उस वक्त बना जो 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 CM साहब ने भी बात की कि अजीब फैसले हो जाते हैं जिससे हमें परेशानी होती है, जिसको किसी और अंदाज में ले लिया गया। एक फ़ैसला हुआ, उसके बाद ये माहौल पैदा किया गया कि बाकी सूबाई हुकूमतों पर दबाव डाला जाए कि वो भी ये करें। अच्छा, उस पर मैंने भी ये कहा कि भाई हम क्यों ऐसे फ़ैसलों को फॉलो करें जिसको हम समझते हैं कि ये गलत है। हम जब कायल नहीं हैं, हम जब उससे मुतमईन नहीं हैं, तो ऐसी चीज़ें हम क्यों करें? उसकी वजह क्या है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आपके इल्म में होगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कुछ अर्सा पहले 50 अरब रुपए डेवलपमेंट से कम करके और बिजली की मद में सब्सिडी दी थी लोगों को। अब मैं आपसे ये मालूम करना चाहता हूँ, मुझे नहीं पता इसका इम्पेक्ट कितना पड़ा है, कितना इम्पेक्ट पड़ा है 2-3 महीने के लिए। उसके बाद वो बिजली की कीमतें फिर वहीं खड़ी हो जाएंगी। आपने कुछ अरसे के लिए वो जो प्राइसेस बढ़ रही थी उसको आपने रोका और वो वफाकी हुकूमत ने पे किए, लेकिन उस 2 महीने या 3 महीने थे, लेकिन उसके बाद वो कीमतें फिर बढ़ जाएंगी। इसी तरह पंजाब हुकूमत ने 45 अरब रुपए दिए हैं। इरशाद साहब, ये बहुत पैसे हैं। इस पैसे से आप बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं जिससे पूरे पंजाब के लोगों को शायद और रिलीफ किसी और तरह से मिल सकती है। आपने 45 अरब रुपए की रिलीफ दी है पंजाब में भी, सिर्फ एक मखसूस एक ब्रैकेट में रहने वाले लोगों को जो बिजली इस्तेमाल करेंगे 201 यूनिट से लेके 500 यूनिट तक। अब मुझे नहीं पता कंज्यूमर ये कितने और कितनी % आप पंजाब की आबादी बनती है जो इससे जाके फ़ायदा उठाएगी। 14 रुपये आप दे रहे हैं पर यूनिट, और मैक्सिमम रिलीफ जो किसी को मिलेगा वो 7,000 रुपये है। 7,000 रुपये। अब मुझे मेरी राय में जिनको आप 7,000 रुपये रिलीफ दे रहे हैं, 500 यूनिट इस्तेमाल करने वाले को, वो 500 यूनिट जो इस्तेमाल करता है उसके लिए शायद 7,000 को इतना मैटर नहीं करता होगा। शायद मुस्तकिल दे दे तो हो सकता है करे, लेकिन 2 महीने के लिए क्या फ़र्क पड़ता है उसको। लेकिन 45 अरब रुपये अगर आप पंजाब पे लगाएंगे तो वो मैटर करते हैं, वो आपको नज़र आएंगे, उससे बहुत फ़र्क पड़ेगा, बहुत सारे अच्छे काम उससे हो सकते हैं। लेकिन चले इसको कहते हैं जैसे उन्होंने कर दिया है, अब हम उसको क्यों फॉलो करें? हम पे दबाव ये आ रहा था कि जी आप भी करें। अरे भाई, हम क्यों करें? हम ये समझते हैं कि अगर आपने इस मुल्क के लोगों को रिलीफ देना है, जो देना चाहिए, बिजली बहुत महंगी है, लोगों की सकत से बाहर हो गई है। अब 2 महीने आप बिजली पे दे रहे हैं, उसके बाद फिर कीमत वहीं की वहीं खड़ी है। भाई कोई ऐसे इकदाम लेकर आइए, वफाकी हुकूमत ऐसे प्रपोजल बनाए कि जी सूबाई हुकूमतें उसके अंदर अगर इतने पैसे डालेंगी तो हम जो प्रपोजल लेकर आए उससे इस मुल्क के रहने वाले हर शहरी को जो बिजली इस्तेमाल करता है उसको इतनी रिलीफ मिल जाएगी। हम तो अरबों रुपए खर्च करके नहीं, आप सही से आपका प्रपोजल क्या है? सोलर दे रहे हैं 26 लाख घरों को। आपका एक तो सोलर तो पहले भी आप कर रहे थे, उस वक्त आप कहते हैं कि वफाक ने उस वक्त रोका। अब जो है, अब दूसरा प्रपोजल क्या है? आप क्या कोई फंड? जी हाँ, नहीं, मैं थोड़ी सी वजाहत कर दूँ। मैं जो अभी कह रहा हूँ ना, देखिए, हम ये सूबा सिंध में 26 लाख छोटे घर ऐसे हैं जिनके पास बिजली सिरे से है ही नहीं। हम उनको 26 लाख घरों को सोलर के ज़रिए बिजली फराम कर रहे हैं। इस पर कोई बहस कर ले, कोई गलत काम है, हम इस पर अरबों रुपये खर्च कर रहे हैं, लेकिन हम समझते हैं कि सही जगह पे खर्च हो रहे हैं पैसे।
جو آپ نے کہا کہ سولر پہ ہمیں روکا گیا, ہم تو 10 سال سے کہہ رہے ہیں کہ بھائی سولر, ونڈ اور یہ تھر کول سے بجلی پیدا کرنے کی ہمیں اجازت دیں, ہمیں کام کرنے دیں. ہمیں روکا گیا, LNG کے پلانٹ لگا دیے گئے پنجاب میں, آسٹریلیا سے کوئلہ منگا کے ساہیوال میں بجلی بنائی جا رہی ہے. مجھے بتائیے یہ کہاں کی عقل مندی تھی کہ آپ تھر کا کوئلہ استعمال نہیں کرنا چاہتے ہیں, آسٹریلیا سے کوئلہ منگا کے جو ہے نا بجلی پیدا کریں گے ساہیوال میں. تو یہ غلط فیصلے کرنے والے ہم نہیں تھے, ہم تو اس وقت بھی سمجھا رہے تھے کہ یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں. سعید غنی صاحب, اگر ہم تھر کا کوئلہ استعمال کریں تو کمیشن کتنا دیں گے؟ اس پہ میں کچھ نہیں کہنا چاہتا, لیکن میرا خیال ہے کہ جس گن چکر میں اس وقت ہم پھنسے ہوئے ہیں بجلی کے, اس سے نکلنے کے لیے ہم تو راستے 10 سال سے بتا رہے تھے, بلکہ اگر اور پیچھے چلے جائیں تو 30 سال پہلے شہید محترمہ بینظیر بھٹو نے کہا تھا کو بھی روکا گیا تھا. سعید صاحب, ابھی پنجاب کی نمائندگی کرتے ہوئے ارشاد صاحب نے ایک پیشکش کی ہے. ایک اور بھی بات ہے, یہ LNG جو آپ یہ سمجھ, آپ چونکہ اسٹڈی کیا ہوگا, یہ بتائیں کہ جو LNG ہم باہر سے منگواتے ہیں یہ واقعتاً یہی ایکچوئل پرائس ہوتی ہے کہ یا ہمارے ہاں جس طرح اس میں دیکھا ہم نے تھرمل میں دیکھا کہ وہ قیمتیں بڑھ جاتی ہیں, اس میں بھی کوئی کیک بیک کا چکر ہوتا ہے؟ لیکن میں سچی بات ہے مجھے کوئی بہت ان چیزوں کا علم نہیں ہے, میں تو ایک عام سا پولیٹیکل ورکر ہوں, لیکن مجھے یہ پتہ ہے کہ اس ملک میں بہت بڑے بڑے مافیاز ہیں اور خاص طور پر اس قسم کی چیزوں کو امپورٹ کرنے والے بہت تگڑے لوگ ہیں. اب یہ جو فرنیس آئل سے بجلی بنانے کا چکر ہمارے ہاں تھا, بہت پہلے ہم اس سے جان چھڑا سکتے تھے, لیکن چونکہ فرنیس آئل والا جو پیچھے جو لوگ لے کر آتے ہیں وہ بہت تگڑے ہیں, وہ کسی طرح یہ چیز ختم ہونے ہی نہیں دیتے تھے اور وہ چیز چلتی رہتی تھی. ممکن ہے LNG کے اندر بھی کوئی ایسی قوت, ایسا مافیا, ایسے لوگ, ایسے گروہ موجود ہوں جن کے اپنے کوئی مفادات اس کے اندر کچھ ہوں, میں اس پہ کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں. لیکن یہ تو بڑی کامن سینس کی بات ہے نا ارشاد صاحب, کہ آپ کے ملک میں وسائل موجود ہیں, آپ لوکل اپنا فیول استعمال کر کے بجلی پیدا کر سکتے ہیں, چاہے وہ تھر کا کول ہو, چاہے وہ آپ کی ہوا ہو, چاہے آپ کا وہ سورج ہو. لیکن ہم ان کو تو استعمال نہیں کرتے, رکاوٹیں ڈالتے ہیں, ڈسکریج کرتے ہیں, کرنے نہیں دیتے ہیں. لیکن ہم مہنگی بجلی پیدا کرنے کے, اور وہ سارے پلانٹ جو ہیں سارے وہی پلانٹ ہیں جو ہمارے گلے میں پڑے ہوئے, جس کی وجہ سے ہم کیپیسٹی چارجز پے کرتے ہیں. لیکن سعید صاحب اب اس کا ایک پہلو اور بھی ہے نا, میں یہ نہیں کہتا کہ جی وہ, اس کا ایک پہلو اور بھی ہے. زرداری صاحب نے یہ کہا کہ جو بجلی کے بل ہیں وہ عوام کی پہنچ سے باہر ہو چکے ہیں, وہ بہت بڑا پریشر ہے. اس کے چند دن بعد میاں نواز شریف صاحب آئے, انہوں نے آ کے اعلان کر دیا پنجاب میں 14 روپے بجلی سستی ہو گئی. ایک تو بطور پولیٹیکل ورکر بتائیں کہ میاں صاحب کا, کیونکہ اس سے پہلے ہم جیسے لوگ آوازیں دے کے تھک گئے کہ میاں صاحب کہاں ہیں, میاں صاحب بولتے کیوں نہیں, میاں صاحب میڈیا پہ کیوں نہیں آتے, لیکن وہ آئے اور انہوں نے آتے ہی ایک چھکا مارا. تو بطور پولیٹیکل ورکر یہ بتائیے کہ میاں نواز شریف صاحب کو خود آ کے یہ اعلان کیوں کرنا پڑا؟ کیا زرداری صاحب کی ڈیمانڈ پوری کی انہوں نے؟ دیکھیں میں سچی بات ہے, یہ ان کی اپنی خواہش ہے, اپنی مرضی ہے, کہاں وہ نظر آنا چاہتے ہیں, کہاں وہ نظر نہیں آنا چاہتے, وہ ان کا فیصلہ ہے, وہ کریں. شاید وہ سمجھتے تھے کہ یہ ایک بہت بڑا کام ہے جس سے کوئی پولیٹیکل مائلیج بہت بڑی ان کو مل جائے گی, لیکن میرا خیال ہے کہ شاید نہیں, ایسا نہیں ہے. اس سے کوئی پولیٹیکل مائلیج نہیں ملنے والی. یہ پنجاب کا جو 45 ارب روپے ہیں, یہ آپ کسی اور اچھے کام میں لگا کے انہی لوگوں کو, جو پنجاب کے لوگ ہیں نا, کوئی سندھ کے لوگوں کو تو فائدہ نہیں ہونا تھا, انہی پنجاب کے لوگوں کو اب زیادہ فائدہ, زیادہ ریلیف کسی اور طریقے سے دے سکتے تھے. وہ خیر ان کی اپنی مرضی ہے. اب 2 مہینے بعد جب دوبارہ لوگوں کی قیمتیں 14 روپے یہ بڑھ جائیں گی, دیکھیں یہ ذہن میں رکھیں کہ آج اگر آپ کو بجلی کا بل 2 مہینے اگست اور سپٹمبر میں جو ہے وہ 14 روپے کم دینا ہے پر یونٹ, تو 2 مہینے بعد آپ کو یہ اضافہ ہوگا اس کے اندر 14 روپے کا, تو آپ کے لیے 14 روپے مزید بجلی مہنگی ہو جائے گی 2 مہینے بعد. تو اس کو آپ کیسے سنبھالیں گے, کیسے لوگوں کو سیٹسفائی کریں گے؟ میرے لیے, میں سمجھتا ہوں یہ بہت مشکل کام ہے. اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جی موسم ٹھنڈا ہو جائے گا, ایئر کنڈیشن نہیں چلیں گے, لوگوں کا بجلی ویسے استعمال کم ہو جائے گی, لیکن بات یہ ہے کہ بھائی پر یونٹ کاسٹ تو آپ کی اتنی ہو جائے گی نا, اس میں تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. تو یہ بہرحال اب ایک ان کا پولیٹیکل, میں سمجھتا ہوں کہ ایک طریقہ کار انہوں نے اپنایا تھا. وہ اس پہ ناراض ہوتے ہیں کہنے پہ کہ جی میں نے یہ کیوں کہا کہ یہ ایک سیاسی گمک تھی اور وہ پولیٹیکل مائلیج کے لیے کیا, لیکن حقیقتاً ایز اے پولیٹیکل ورکر میں سمجھتا ہوں اس کا سوائے اس کے اور کوئی اس کے سبب نہیں تھا. جی ارشاد. اچھا, اس وقت جو صورتحال ہے سعید غنی صاحب ملک میں, یہ تو سب آپ مانتے ہیں کہ عدم استحکام ہے, سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے معاشی استحکام نہیں آ رہا, معاشی استحکام نہ آنے کی وجہ سے عام آدمی کی زندگی اجیرن ہو گئی ہے.
ان کے لیے بجلی کے بل ادا کرنا مشکل ہو گیا ہے. یہ فیصلہ ہر گھر کے لیے مشکل ہو رہا ہے کہ وہ بچوں کی صحت پر توجہ دے, تعلیم پر توجہ دے, کھانے پر توجہ دے یا بجلی کا بل ادا کرے. تو یہ زرداری صاحب جو مرد مفاہمت جن کی شہرت تھی, مرد مفاہمت ان کو کہا جاتا تھا نوازہ نصر اللہ خان صاحب کے بعد, یہ اس طرف قدم کیوں نہیں بڑھا رہے ہیں؟ اور یہ جو ایک اداروں کے درمیان بھی کھینچا تانی نظر آتی ہے, حکومت اپوزیشن کے درمیان بھی کھینچا تانی ہے, سیاسی قوتوں کے درمیان بھی کھینچا تانی ہے, یہ کیسے ختم ہوگی؟ آپ کے ذہن میں کوئی فارمولہ ہے؟ ارشاد صاحب دیکھیں, بات آپ کی بالکل سیدھی سی ہے اور اس میں کوئی مشکل بات نہیں جو آپ بات کہہ رہے ہیں. ظاہر ہے کہ اس ملک کو کرائسس سے اگر نکلنا ہے تو یہ ہمیں سیاسی عدم استحکام ختم کرنا ہوگا, اور اس کا طریقہ یہ ہے کہ ساری سیاسی جماعتیں مل کر بیٹھیں اور اپنے جو پولیٹیکل ہمارے کو ٹارگٹس ہیں ان کو ہم ایک طرف رکھیں کچھ عرصے کے لیے. قطع کلامی کی معافی سے ارشاد صاحب آپ کا شکریہ, سید صاحب آپ کا شکریہ. آج کے پروگرام سے اتنے, اجازت دیجیے.